अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप लोग खैर व आफ़ियत से होंगे। आपका इस यूट्यूब चैनल पे इस्तकबाल है। आइए शुरू करते हैं हदीस कुरान की बातें। क्या आपको मालूम नहीं कि अल्लाह ताला ने कैसी अच्छी मिसाल बयान फरमाई है। कलमा ए तैयबा की वह मुशाबा है एक उम्दा पाकीज़ा दरख्त के, जिसकी जड़ ज़मीन के अंदर गरी हुई हो और उसकी शाखें ऊपर आसमान की तरफ जा रही हों, और दरख्त अल्लाह के हुक्म से हर साल फसल में फल देता हो, यानी कि खूब फलता हो। और अल्लाह ताला मिसालें इसलिए बयान फरमाते हैं ताकि लोग खूब समझ ले। और खबीस कलमा यानी कलमा कुफ़ की मिसाल है जैसे एक ख़राब दरख्त हो कि वह ज़मीन के ऊपर से उखाड़ लिया जाए और उसको ज़मीन में कुछ सबात न हो। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु फरमाते हैं कि कलमा तैयबा से कलमा शहादत अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह मुराद है, जिसकी जड़ मोमिन के कूल में है और उसकी शाखें आसमान में, कि उसकी वजह से मोमिन के अमाल आसमान तक जाते हैं। और कलमा खबीसा शिर्क है कि उसके साथ कोई अमल कबूल नहीं होता। एक दूसरी हदीस में इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु फरमाते हैं कि हर वक्त फल देने का मतलब यह है कि अल्लाह को दिन रात हर वक्त याद करता हो। हज़रत कतादा तबई रज़ियल्लाहु अन्हु नकल करते हैं कि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, ये मालदार सदक़ात की बदौलत सारा सवाब उड़ा ले गए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, भला बताओ तो सही, अगर कोई शख्स सामान को ऊपर नीचे रखता चला जाए तो क्या आसमान पर चढ़ जाएगा? मैं तुझे ऐसी चीज़ बताऊं जिसकी जड़ ज़मीन में हो और शाखें आसमान पर। हर नमाज के बाद ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर व सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह 10-10 मरतबा पढ़ा कर इसकी जड़ ज़मीन में है और शाखें आसमान पर। जो शख्स इज्जत हासिल करना चाहे वह अल्लाह ही से इज्जत हासिल करे, क्योंकि सारी इज्जत अल्लाह ही के वास्ते है। उसी तक अच्छे कलमे पहुँचते हैं और नेक अमल उनको पहुँचाता है। अच्छे कलमों से मुराद बहुत से मुफस्सिरीन के नज़दीक ला इलाहा इल्लल्लाह है, जैसा कि आम मुफस्सिरीन ने नकल किया है। और दूसरी तफसीर यह है कि इसकी मुराद कलमात तस्बीह है। और तेरे रब का कलमा सच्चाई और इंसाफ व एतदाल के एतबार से पूरा है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल करते हैं कि रब के कलमे से मुराद ला इलाहा इल्लल्लाह है, और अक्सर मुफस्सिरीन के नज़दीक इससे कलामुल्लाह से मुराद है। अल्लाह ताला ईमान वालों को पक्की बात यानी कलमा तैयबा से दुनिया और आखिरत दोनों में मजबूत रखता है और काफिरों को दोनों जहां में बिचला देता है। और अल्लाह ताला अपनी हिकमत से जो चाहता है करता है। हज़रत बर्रा रज़ियल्लाहु फरमाते हैं कि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जब कब्र में सवाल होता है तो मुसलमान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की गवाही देता है। आयत शरीफ में पक्की बात से यही मुराद है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु से भी यही नकल किया गया है कि इससे मुराद कब्र का सवाल जवाब है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु फरमाते हैं कि मुसलमान जब मरता है तो फ़रिश्ते उस वक्त हाजिर होते हैं, उसको सलाम करते हैं, जन्नत की खुशखबरी देते हैं। जब वो मर जाता है तो फ़रिश्ते उसके साथ जाते हैं, उसकी नमाज़ जनाजा में शरीक होते हैं, और जब वो दफन हो जाता है तो उसको बैठाते हैं और उससे सवाल जवाब होते हैं, जिनमें यह भी पूछा जाता है कि तेरी गवाही क्या है। वह कहता है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह। यही मुराद है आयत शरीफा के। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, यही मुराद है आयत शरीफा में। हज़रत अबू कतादा फरमाते हैं कि दुनिया में पक्की बात से मुराद ला इलाहा इल्लल्लाह है और आखिरत में कब्र या सवाल जवाब मुराद है। हज़रत ताउस रज़ियल्लाहु से भी यही नकल किया गया है।
سچا پکارنا اسی کے لیے خاص ہے، اور خدا کے سوا جن کو یہ لوگ پکارتے ہیں وہ ان کی درخواست کو اس سے زیادہ منظور نہیں کر سکتے جتنا پانی اس شخص کی درخواست کو منظور کرتا ہے جو اپنے دونوں ہاتھ پانی کی طرف پھیلائے اور اس پانی کو اپنی طرف بلائے تاکہ وہ اس کے منہ تک آ جائے، اور وہ پانی اڑ کر اس کے منہ تک آنے والا کسی طرح بھی نہیں، اور کافروں کی درخواست محض بے اثر ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ فرماتے ہیں کہ دعوت الحق سے مراد توحید یعنی لا الہ الا اللہ ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ سے بھی یہی منقول ہے کہ وہ دعوت الحق سے شہادت لا الہ الا اللہ کی مراد ہے۔ اسی طرح ان کے علاوہ دوسرے حضرات سے بھی یہی نقل کیا گیا ہے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے کہ یہ اہل کتاب آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان مسلم ہونے میں برابر ہے، وہ یہ ہے کہ بجز اللہ تعالیٰ کے ہم کسی اور کی عبادت نہ کریں اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے، اور ہم میں سے کوئی کسی دوسرے کو رب قرار نہ دے خدا تعالیٰ کو چھوڑ کر، پھر اس کے بعد بھی وہ اعراض کرے تو تم لوگ کہہ دو کہ تم اس کے گواہ رہو کہ ہم لوگ تو مسلمان ہیں۔ آیت شریف کا مضمون خود ہی صاف ہے کہ کلمہ سے مراد توحید اور کلمہ طیبہ ہے۔ حضرت ابو العالیہ رضی اللہ اور مجاہد رضی اللہ سے صراحت کے ساتھ منقول ہے کہ کلمہ مراد لا الہ الا اللہ ہے۔ اے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم لوگ سب اہل مذاہب سے بہترین جماعت ہو۔ وہ جماعت لوگوں کو نفع پہنچانے کے لیے ظاہر کی گئی ہے۔ تم لوگ نیک کاموں کو بتلاتے ہو اور بری باتوں سے روکتے ہو اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو۔ اگر اہل کتاب بھی ایمان لے آتے تو ان کے لیے بہتر تھا۔ ان میں سے بعض تو مسلمان ہیں جو ایمان لے آئے، لیکن اکثر حصہ ان میں سے کافر ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ فرماتے ہیں کہ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ، اچھی بات کا حکم کرتے ہو کا مطلب یہ ہے کہ اس کا حکم کرتے ہو کہ وہ لا الہ الا اللہ کی گواہی دے اور اللہ کے احکام کا اقرار کرے، اور لا الہ الا اللہ ساری اچھی چیزوں سے بہترین چیز ہے اور سب سے بڑی ہوئی۔ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نماز کی پابندی رکھیے دن کے دونوں سروں پر اور رات کے کچھ حصوں میں، بے شک نیک کام مٹا دیتے ہیں نامہ اعمال سے برے کاموں کو۔ یہ بات ایک نصیحت ہے نصیحت ماننے والوں کے لیے۔ اس آیت شریف کی تفسیر میں بہت سی احادیث وارد ہوئی ہیں جن میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت شریف کی توضیح فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے کہ نیکیاں اعمال نامے سے برائیوں کو مٹا دیتی ہے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ مجھے نصیحت فرما دیجیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ سے ڈرتے رہو، جب کوئی برائی صادر ہو جائے فوراً کوئی بھلائی اس کے بعد کرو تاکہ اس کی مکافات ہو جائے اور وہ زائل ہو جائے۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا لا الہ الا اللہ بھی نیکیوں میں شمار ہے؟ یعنی اس کا ورد، اس کا پڑھنا بھی اس میں داخل ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ تو نیکیوں میں افضل ترین چیز ہے۔ حضرت انس رضی اللہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ جو بندہ رات میں یا دن میں کسی وقت بھی لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے اس کے اعمال نامے سے برائیاں دھل جاتی ہے۔ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور راستے کی پکی بات کہو، اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال اچھے کر دے گا اور گناہ معاف فرما دے گا، اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا وہ بڑی کامیابی کو پہنچے گا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ اور حضرت اکرمہ رضی اللہ دونوں حضرات سے یہ نقل کیا گیا ہے کہ قُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، یہ معنی یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ کہا کرو
ایک حدیث میں آیا ہے کہ سب سے زیادہ پکے اعمال 3 چیز ہیں۔ پہلی، ہر حال میں اللہ کا ذکر کرنا، غمی ہو یا خوشی، تنگی ہو یا فراخی۔ دوسرے اپنے بارے میں انصاف کا معاملہ کرنا، یا نہ ہو کہ دوسروں پر تو زور دکھلاوے اور جب کوئی اپنا معاملہ ہو تو ادھر ادھر کی کہنے لگے۔ تیسرے، بھائی کے ساتھ مالی ہمدردی کرنا۔ شکریہ ناظرین، پھر ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم۔